Bismillahirrahmanirrahim. Today I would like to share the knowledge about PPSC VO interview or personal experience in PPSC interview, and also any other questions related to PPSC. My name is Sarfraz Rahman. I am a PhD scholar in the Department of Parasitology, and I am also a veterinary officer. Please subscribe my channel and also push the button of bell icon. Today I would like to share about the interview pattern. This video I also describe in Urdu also. इसमें सबसे पहले ये होता है कि वीओ को इंटरव्यू में पीपीएससी मेंबर या एनी ब्यूरोक्रेट होता है, और इसके अलावा फील्ड वेटरनरी ऑफिसर्स में से कोई मेंबर्स होता है और यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स होते हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि 50% वेटेज जो है वो ब्यूरोक्रेट या पीपीएससी का जो मेंबर होता है उसका होता है। यानी इसका मतलब है कि 50% 50 मार्क्स पीपीएससी मेंबर ने आपको देने होते हैं, और 50 मार्क्स जो फील्ड से वेटरनरी ऑफिसर्स या यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर्स आए होते हैं उनको 50% उन्होंने आपको मार्क्स देने होते हैं। तो 50% वेटेज सब्जेक्ट रिलेटेड है और 50% वेटेज जो है वो जनरल नॉलेज एंड आल्सो द इंट्रोडक्शन, कि आपने अपने आप को किस तरीके से इंट्रोड्यूस करवाना है और आपका बिहेवियर क्या होगा ड्यूरिंग इंटरव्यू, एंड also what is your personality, ये बहुत ज़्यादा काउंट होती है। तो दूसरे जो मेंबर हैं उसमें से 50% वेटेज है और वो सब्जेक्ट रिलेटेड होंगे। इंटरव्यू गाइडलाइंस, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस भी बताना चाहता हूँ, इसके साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा गाइड भी करना चाहता हूँ कि आपने इंटरव्यू के अंदर जो है हाउ कैन यू गिव द इंटरव्यू सक्सेसफुली। उसमें सबसे पहला जो इम्प्रेशन है दैट इज़ योर पर्सनैलिटी। कुछ लोग इसको इग्नोर करते हैं, बट इट इज़ नॉट ignoring point. It is a very important point that you should focus on your personality. You should keep in mind that the first impression is the last impression. So आपने इस चीज़ को इग्नोर बिल्कुल नहीं करना है। आपने पर्सनैलिटी जो है वो उसको अच्छी तरीके से अडॉप्ट करना है। जो पर्सनैलिटी में होता है कि आप एक अच्छी कटिंग में हो और आपकी ड्रेसिंग बहुत अच्छी हो, और अगर आपने सलवार कमीज में है तो एक अच्छी लुकिंग में होनी चाहिए। और वैसे जो रिकमेंडेड है कि आप ड्यूरिंग इंटरव्यू यू शुड वियर अ पैंट और शर्ट, आपको वो पहनना चाहिए कि जो एक अच्छी लुकिंग में हो। और उसके बाद जो दूसरे नंबर पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है दैट इज़ योर कॉन्फिडेंस, कि आप कितने कॉन्फिडेंस से आप मेंबर्स को जवाब देते हैं और किस तरीके से आप उनको सेटिस्फाई करते हैं। और थर्ड वन इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट दैट इज़ द इंट्रोडक्शन। आपने इंट्रोड्यूस किस तरीके से करवाना है, ये सबसे अहम चीज़ है कि आप इंट्रोडक्शन जो है वो अच्छी तरीके से उसको याद कर लें। और वो जब आप आपको पीपीएससी का जो मेंबर है वो आपसे कहेगा कि इंट्रोड्यूस यूर सेल्फ, तो आपने अच्छी तरीके से इंट्रोड्यूस करवाना है। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले आप अपना नाम
اپنے والد کا نام، اور اس کے بعد میٹرک، انٹرمیڈیٹ، اور ڈی وی ایم کی بارے میں، اور اینی ادر ایجوکیشن، اور دین دا ایکسپیرئنس ریلیٹڈ ٹو دس جاب، یو کین ڈسکرائب اٹ. اینڈ آپ جو کچھ بھی بتانا چاہتے ہیں اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کو اس کے بارے میں نالج ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور کوشچنز ریلیٹڈ ٹو یور پروفیشنز، آپ کو پروفیشنز اپنے، اگر آپ یو آر گوئنگ ٹو فار انٹرویو آف ویٹرنری آفیسر، تو آپ کو ویٹرنری آفیسرز کی جو ریلیٹڈ کوشچنز ہیں وہ آپ کو اچھی طریقے سے پتہ ہونا چاہیے. فیمس کوشچن جو ہیں وہ آپ اچھی طریقے سے یاد کریں. اسی طریقے سے اگر آپ نے جہاں پر انٹرنشپ کی ہے تو وہاں پر انٹرنشپ کے دوران آپ نے کیا سیکھا، کون کون سی ڈیزیزز دیکھیں، تو وہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ فیلڈ ڈیزیزز، ویٹرنری آفیسر کی جو مین ڈیوٹی ہوتی ہے کہ یو آر گوئنگ ٹو سٹ ان دا سول ویٹرنری ڈسپینسری اور دا سول ویٹرنری ہاسپٹل. تو اس میں آپ کو فیلڈ کی جو ڈیزیزز ہیں، ایف ایم ڈی ہے، ایچ ایس ہے، بی پی ایس، رینڈر پیسٹ ہے، اور آپ کو ہاں یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی ڈیزیزز جو ہیں وہ ایریڈیکیٹ ہو چکی ہیں. اس طریقے سے لائف سٹاک کی ویکسینز کے بارے میں آپ کو اچھی طریقے علم ہونا چاہیے کہ کون کون سی ویکسین کس کس منتھ میں ہوتی ہے، اور لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ میں ویکسینز کہاں سے آتی ہے، کتنی ڈوز لگائی جاتی ہے، اور روٹ آف ویکسین کیا ہے. تو یہ سارا آپ کو اس بارے میں اچھی طریقے سے علم ہونا چاہیے. اس کے علاوہ بریڈز آف اینیملز کہ پنجاب میں کون کون سی بریڈز ہیں اور ان کی مین فیچرز جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ فیلڈ پرابلمز کیا ہیں کہ کون کون سے پرابلم آ رہے ہیں جو ابھی تک سالو نہیں ہو رہے، وہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اور ٹوٹل ٹائم فار انٹرویو دیٹ دا 15 to 20 منٹ. تو اس میں آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ 15 to 20 منٹ میں آپ نے اپنا انٹرویو جو ہے وہ بیان کرنا ہوتا ہے. تو ون تھنگ از دا موسٹ امپورٹنٹ دیٹ دا لائف سٹاک پروجیکٹس، کہ لائف سٹاک میں کون کون سے اب پروجیکٹ چل رہے ہیں، جیسے پولٹری ہے، یا کٹا پال پروگرام ہے، اور اس فیٹنگ پروگرام ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ویکسینز کو اس میں کس پروجیکٹ سے آ رہی ہیں. تو یہ سارے آپ کو اس بارے میں اچھی طریقے سے علم ہونا چاہیے. اور ویٹرنری آفیسرز کی ریسپانسبلٹیز کیا ہیں، کہ what are the roles of veterinary officer in the society. سو یہ چیز آپ کو اچھی طریقے سے پتا ہونا چاہیے کہ اگر آپ سے یہ کوشچن ریز ہوتا ہے کہ what are the responsibilities of the veterinary officers، تو آپ کو یہ 5 to 6 points اچھی طریقے سے ریممبر ہونے چاہیے. And then what is your future planning about the work related to veterinary officer. اور اگر آپ سے یہ کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ اگر آپ کو ویٹرنری آفیسر لگا دیا جائے تو آپ کی کیا فیوچر پلاننگ ہوگی، کیا اسٹریٹجی ہوگی، what is the role of you in the society and for the department، آپ کیا رول ادا کریں گے. تو یہ موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ تھے. تو اس طریقے سے آپ ان کو فالو کریں. انشاءاللہ ہوپ فار بیسٹ. تھینک یو سو مچ.